अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। हलाल क्या है और हराम क्या है, इसी के ताल्लुक़ से हम कुछ बातें जानेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर फरमाया है वहिल्ल लकुमुत तय्यबात, कि पाकीज़ा चीज़ें ये तुम्हारे लिए हलाल है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रसूल बन कर के आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़तों में से ये भी ज़िक्र किया कि वयुहिल्लु लहुमुत तय्यबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, कि ये नबी क्या करते हैं, तय्यबात के बारे में बताते, हलाल करते हैं। वयुहिल्लु लहुमुत तय्यबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, और जो पलीद चीज़ है, जो नापाक चीज़ है, इन सबको हराम ठहराते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया में इसीलिए भेजा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम को पढ़ करके लोगों को सुना दे क्या हलाल है क्या हराम है। नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस बुखारी मुस्लिम के अंदर है, वो बयान करते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना अल हलालु बय्यिनुन वल हरामु बय्यिनुन व बैनहुमा उमूरु मुश्तबिहात, कि हलाल ये वाज़ेह है, हराम ये वाज़ेह है, और कुछ चीज़ें इन दोनों के दरमियान में मुश्तबा वाली, शुबा वाली चीज़ें। जैसे बहुत सारे लोग इसको हलाल कहते हैं, बहुत सारे हराम कहते हैं। हलाल वाज़ेह है, हराम वाज़ेह है, और कुछ चीज़ें शुबा वाली है। तो आपने फरमाया कि जो इन शुबा वाली चीज़ों से बच गया तो उसने अपने दीन और अपनी इज़्ज़त को महफूज कर लिया। फ़क़द इस्तबरा लिदीनिही व इर्ज़िही। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देते हुए फरमाया कि इसकी मिसाल वही है कि एक आदमी शाही ख़ानदान का जो चरागाह है ना, वहाँ जाकर के बकरी चराता है, तो करीब है कि उसमें बकरियाँ चली जाए और उसमें चर जाए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के भी हद है दुनिया के अंदर, यानी जिस तरह की हर बादशाह की दुनिया के अंदर एक हद है ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हद बनाया है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का हद ये है कि हराम करदा चीज़ों से आदमी इज्तिनाब करे, परहेज़ करे। कुरान करीम के अंदर के हलाल और हराम के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये ज़िक्र किया है। और देखिए, दुनिया में खाने पीने की जो चीज़ें हैं असल हलाल है, और खाने पीने की जो चीज़ें हैं ना, इसका दायरा बहुत वसी है। हम ये नहीं बयान करेंगे कि ये हलाल है, ये हलाल है, ये हलाल है, यानी सारी चीज़ें हलाल है, इल्ला कि जिसके हुर्मत की दलील आ जाए कि ये हराम है, तो फिर हम वो चीज़ नहीं करेंगे। जिस चीज़ के बारे में आया है कि ये चीज़ खाना हराम है, ये चीज़ पीना हराम है, उसको हम नहीं पिएंगे, नहीं खाएंगे। वरना खाने पीने की जो चीज़ें हैं वो सब हलाल है। अब कुछ चीज़ों के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िक्र किया है कि क्या क्या हराम है। मैं कहा कि उसूली एतबार से ये जान लें कि दुनिया में सारी चीज़ें खाने पीने की वो हलाल है, इल्ला है कि उसकी हुर्मत की दलील आ जाए। गोया कि हुर्मत के लिए एक दायरा महदूद है कि फ़ला चीज़ आप नहीं खा सकते हैं, या वो चीज़ आप नहीं खा सकते जिसकी हुर्मत पर दलील मौजूद है, जिसके बारे में शरीयत के अंदर बताया गया है कि ये तुम्हारे लिए हराम है, लिहाजा तुम वो चीज़ नहीं खा सकते हो। ये अल्लाह ताला ने बतला दिया, या चाहे कुरान के अंदर वो चीज़ मज़कूर हो या चाहे हदीस के अंदर हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आया हो कि ये चीज़ को तुम नहीं खा सकते, या ये चीज़ तुम्हारे लिए हराम है, तो हम नहीं खाएंगे। वरना उमूमी तौर से खाने पीने की जो चीज़ें हैं वो सब हलाल है, हम खा सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जानवरों के बारे में और परिंदे के बारे में, कि जानवरों के बारे में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जानवरों के सिलसिले में कि हर दांत वाले, सही मुस्लिम की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जुनाब है, जुनाब दांत वाले जो जानवर है, उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने से मना फरमाया है। यानी मुराद यहाँ जो गोश्त खोर जानवर हैं, जो गोश्त खाते हैं, जो फाड़ करके खाने वाले जानवर हैं, वो हराम है जानवरों में। और परिंदों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ी मिखलब, नाखून वाले, जो पंजों से शिकार करते जो परिंदे ना, वो हराम है। जानवरों में जो जानवर फाड़ खाने वाले हैं, मान ले कि चीता है, शेर है, ये सब फाड़ खाने वाले जानवर हैं, ये सब हराम है। जो दांत वाले, नुकीले दांत वाले, दांत तो हर एक के, लेकिन ये सब गोश्त है, ये सब गोश्त खाने वाले जानवर हैं, ये सब चीर फाड़ करके ही खा जाते हैं। तो जानवरों में ये हराम है। और परिंदों में कौन से परिंदे हराम हैं? जो पंजों से शिकार करते हैं, पकड़ते उसी से है। क्योंकि बाज़ परिंदे ऐसे हैं जो मुंह से पकड़ते हैं ना, तो मुंह से पकड़ने वाले मना नहीं है, खाते तो सब उसी से है।
جو پرندے پنجے سے شکار کرتے ہیں وہ بھی کھاتے منہ سے، لیکن وہ شکار پنجے سے کرتے ہیں۔ تو پرندوں میں جو ناخن والے ہیں یا جو چنگور سے جو پکڑتے ہیں وہ حرام ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے کہ کیا کیا حرام ہے تمہارے لیے، کچھ کو ہم جانیں گے۔ جیسے سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، کہ اللہ رب العالمین نے اس میں فرمایا کہ تمہارے اوپر حرام کیا ہے، انما حرم علیکم المیتۃ، مردار یہ حرام ہے۔ مردار کوئی بھی جانور، یعنی مان لے جانور میں چوپایوں میں ہو چاہے پرندے میں ہو، مردار یہ حرام ہے۔ عمومی طور سے ہم کہیں گے مردار یہ حرام ہے، کوئی بھی جانور مر جائے تو اس کا کھانا حرام ہے۔ ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد ابن ماجہ کے اندر حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احلت لنا میتتان، کہ ہمارے لیے دو مردار حلال ہے، دو مردار، احلت لنا میتتان و دمان، اور دو خون حلال ہے، دو مردار حلال اور دو خون حلال ہے، باقی جتنے بھی مردار ہیں وہ سب حرام ہیں۔ یہاں تخصیص ہے کہ کیا کیا مردار ہے جس کو جو آپ کھا سکتے ہیں اور جو حلال ہے۔ اس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردار میں ایک کیا ہے، ایک تو ٹڈی ہے، الجراد، ٹڈی دل جس کو کہا جاتا ہے، ٹڈی یہ حلال ہے، یہ مر بھی جائے نا پھر بھی آپ کھا سکتے ہیں، چاہے زندہ پکڑے چاہے مردہ آپ حاصل کرے آپ کھا سکتے ہیں۔ اور دوسری چیز آپ نے فرمایا والحوت، مچھلی مر بھی جائے نا تو آپ کھا سکتے ہیں بغیر ذبح کیے، اور اس کو ذبح کرنے کے لیے نہیں آتا ہے، اس کے ذبح کرنے کے لیے نہیں آتا۔ تو ٹڈی اور مچھلی یہ مردار مر بھی جائے نا تو آپ کھا سکتے ہیں، حلال ہے۔ اور خون، اب چونکہ ابھی خون کی بات آ رہی ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا انما حرم علیکم المیتۃ والدم، دم، اب دیکھیے خون یہاں حرام ہے، یہاں حدیث کے اندر تخصیص ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو خون حلال ہے، کیا ہے، ایک جگر دل اور دوسرا خون تلی، الکبد والطحال، تو یہ دو خون اور دو مردار حلال ہے۔ مردار میں کوئی بھی جانور ہے، مرغی ہے، مرغا ہے، گائے ہے، بکری ہے، مر جائے بغیر ذبح کیے ہی اس کی جان نکل جائے وہ حرام ہے، آپ نہیں کھا سکتے۔ سمجھ رہے ہیں؟ بہت سارے لوگ ملے گوشت بیچتے ہیں، مرغی وغیرہ بیچتے ہیں، سنتے رہتے ہیں کبھی کبھار کہ مرغی وغیرہ مر بھی جاتی ہے یا مرغا وغیرہ مر جاتا ہے تو اس کو ذبح کیا کرتے ہیں، گوشت میں ملا کر کے بیچتے ہیں۔ میرے بھائی حرام ہے، اگر آپ کسی کو دھوکہ دیتے ہیں تو اللہ کے یہاں پکڑے جائیں گے۔ اگر آپ دکاندار ہیں، آپ گوشت بیچتے ہیں، اگر کوئی جانور کہ جو آپ کے پاس ہے مر گیا ہے تو اس کو ملا کر کے گوشت کے ساتھ بیچنا یا خریدار کو دینا یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے، اس کی قیمت بھی حلال نہیں ہے، کیونکہ یہ جانور حرام ہے تو اس کی قیمت بھی آپ نہیں کھا سکتے۔ تو مردار یہ حرام ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا خون یہ حرام ہے۔ خون سے مراد کون سا خون؟ جو بہنے والا خون ہے، دم مسفوح جس کو کہا جاتا ہے، ذبح کرتے وقت جو خون بہتا ہے نا وہ خون حرام ہے۔ البتہ جو خون گوشت میں لگا ہوا ہے وہ حلال ہے، وہ منع نہیں ہے۔ لیکن بہت سارے لوگ کیا ہے، ذبح کرتے وقت کسی برتن میں یا کسی چیز میں اس کو رکھتے ہیں اور پھر اس خون کو کھاتے ہیں تو یہ خون حرام ہے۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم، خون حرام ہے، دوسری چیز ہے۔ اور تیسری چیز اللہ نے فرمایا ولحم الخنزیر، سور کا گوشت حرام ہے، چونکہ سور یہ نجس عین ہے، کوئی بھی حصہ اس کا آپ استعمال نہیں کر سکتے، زندہ نہ مردہ کسی حالت میں بھی نہیں کر سکتے۔ ہاں، اب جیسے آپ حدیث کے اندر آپ جائیں گے کہ بکری وغیرہ اگر مر جائے، جو حلال جانور ہے وہ مر جائے تو جو چمڑا ہے نا اس کو نکال کر کے آپ دباغت دے کر کے رنگ کر کے آپ استعمال کر سکتے، گوشت استعمال نہیں کر سکتے۔ بکری وغیرہ کا جو جلد ہوتا ہے نا وہ آپ استعمال میں لا سکتے ہیں دباغت دینے کے بعد، لیکن گوشت استعمال نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا وما اہل بہ لغیر اللہ، وما اہل بہ لغیر اللہ، یعنی اللہ کے علاوہ، اللہ کے سوا کے نام سے اس کو مشہور کیا جائے۔ اب اس میں آپ دیکھ لیں، کوئی آدمی قبر والے کے لیے کوئی بکرا چھوڑے یا مرغی چھوڑے، کوئی آدمی بت والے کے لیے یا بت کے لیے مرغی چھوڑے، یا کوئی کسی اور کے لیے چھوڑے، یہ سب حرام ہے۔ وما اہل بہ لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ دوسرے کے نام پر چھوڑا جاتا۔ اب دیکھیں نا، ہمارے ملکوں میں بہت سارے لوگ چھوڑ رکھے ہوتے ہیں،
बकरा है, बकरी है, मुर्गा है, मुर्गी है, जिसके नाम पे भी छोड़ा जाए ये हराम है, इसका खाना ये जायज़ नहीं है। अब नज़र की बात आती है, नज़र की बात आती है, तो नज़र ये अल्लाह के लिए है। आप जो भी नज़र मानते हैं ना, आप अल्लाह के लिए मानेंगे, किसी गैर के लिए नहीं मान सकते आप नज़र। अगर आप मान दिए हैं, आपको पता नहीं है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है ना कि अगर कोई अल्लाह की इताअत के लिए नज़र माना है तो अपनी नज़र को पूरा करे, अगर मासियत की नज़र है तो उस नज़र को पूरा नहीं करेगा। तो गैरुल्लाह के लिए नज़र मानना। आप देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और उसने क्या कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बवाना नामी जगह में ऊँट ज़बह करने की नज़र माना हूँ, ऊँट ज़बह करूँगा, इस तरह से मैं नज़र माना हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबब पूछा, सबब दरियाफ्त किया कि क्या वहाँ मुशरिकों का कोई मेला ठेला लगता था या वहाँ कोई बुत वगैरह था जाहिलियत में। तो बताया गया कि नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जा कर के अपनी नज़र को पूरी करो, अपनी नज़र को पूरी करो। तो अगर गैरुल्लाह के नाम से कोई आदमी नज़र मानता है तो ये सही नहीं है, ये दुरुस्त नहीं है। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह है, क्योंकि नज़र एक इबादत है और ये सिर्फ अल्लाह के साथ खास है। किसी भी बाबा, किसी भी पीर, किसी भी फ़कीर के लिए नज़र मानना ये जायज़ और दुरुस्त नहीं है, सिर्फ अल्लाह के लिए। हाँ, यहाँ एक बात इतना जान ले कि अगर आप किसी के नाम से सदक़ात व खैरात करना चाहते हैं, सदक़ात व खैरात करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। उमूमी तौर से इसकी इजाज़त है इस्लाम के अंदर। सदक़ात व खैरात, मरे हुए के नाम से आप सदका करना चाहते हैं, मान लिया आप जानवर रखे ज़बह करके अल्लाह के नाम पे ज़बह करते, गोश्त तकसीम कर देते हैं उनके नाम पर, यानी इनको सवाब पहुँचे, सवाब, तो ऐसा कर सकते हैं। लेकिन यहाँ तो ख़ास किया जाता है कि फलाही के नाम से ख़ास किया जाता है, तो ये अल्लाह के अलावा किसी और के लिए अगर कोई नज़र मानता है तो ये सही नहीं है। तो वमा वहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह में हर वो कुछ दाखिल है जो अल्लाह के अलावा जिस पर दूसरे का नाम लिया जाए या दूसरे का नाम मशहूर किया जाए कि ये फ़ला के लिए है, कहा जाता है ना ये मुर्शिद के लिए है, ये फ़ला के लिए, फ़ला के लिए, तो ये जायज़ नहीं, ये हराम है। इतना जान लीजिए, इसका खाना हराम है और ये मुहर्रमात में से अल्लाह ने इसको हराम किया, इसका गोश्त खाना हराम है, जायज़ नहीं, दुरुस्त नहीं कि कोई खाए इसको। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अब आगे यहाँ बयान फरमाता है। अब देखिए सूरह बकरा की आयत है और सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया फमनिज़्तुर्रा गैर बागिन वला आदिन फला इस्मा अलैह। अब कोई आदमी मजबूरी में अगर खा लेता है, मजबूरी में खाता है, मजबूरी आ जाए कि खाए बगैर कोई चारा ना हो तो वो अलग बात है। हाँ, ज़्यादती करने वाला ना हो, हद से आगे बढ़ने वाला ना हो। अब इसी आयत के बिलमुकाबिल आप सूरह माइदा में जाएँ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसमें तफसील से बतलाया है कि ये मुर्दार में कुछ और भी हैं। मुर्दार में कौन कौन जानवर है, जैसे हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंज़ीर वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिहि वल मुनखनिक़तु वल मौक़ूज़तु वल मुतरद्दियतु वन नतीहा। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वही चीज़ जिक्र किया है कि मुर्दार, इसी तरह से खून, सुअर का गोश्त और अल्लाह के अलावा दूसरे के नाम पर जो चीज़ मशहूर की गई है या दूसरे के लिए जो छोड़ा गया है वो वल मुनखनिक़ा, हाँ, गला घोट करके जिस जानवर को मार दिया जाए या कोई जानवर मर जाए, उसकी मान ले गर्दन है दब जाए, कहीं भी दब जाए या कोई गला दबा दे, जैसे भी है, जो भी शक्ल हो, अगर वो ऑटोमेटिक वो जानवर इस तरह से ज़बह करने से पहले अगर वो मर जाता है तो उसका गोश्त हराम नहीं, ये क्या नाम है, हलाल नहीं है, उसका गोश्त हराम है। मुनखने का गला घोट करके जो मर जाए वो जानवर है। वल मौकूज़ा, हाँ, मार पीट करके अगर कोई मारता है, छड़ी से मारे या किसी और चीज़ से मारे, अगर वो मर जाए ना तो वो भी हराम है। मर जाए, जान निकल जाए ज़बह करने से पहले तो हलाल नहीं है। इसी तरह से वल मुतरद्दिया, जो ऊपर से गिर करके जानवर मर जाता है, चाहे पहाड़ से गिर जाए या ऊंची जगह से गिर जाए, मर जाए तो हलाल नहीं है। यानी ये सब किस में है, मुर्दार में है, ये सब मुर्दार में है, चाहे जैसे भी हो, ज़बह करने से पहले अगर वो जानवर मर जाता है ना वो हराम है। इसी तरह से अल्लाह ने फरमाया वन नतीहा, कि सींग से जो लड़ते हैं ना, बहुत सारे जानवर होते हैं, एक दूसरे की सींग से दूसरे मर जाते हैं या दूसरा जानवर मर जाता है, तो जो सींग से मारे जाए, इस तरह से मर जाए तो हराम है वो, ये सब खाना हलाल नहीं है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जिसको दरिंदे खा ले वो भी हराम है। हाँ, इल्ला मा ज़क्कैतुम, अल्लाह ने यहाँ इस्तिस्ना कर दिया कि मान ले कि दरिंदा है, कोई भी दरिंदा है, हमला करता है किसी जानवर पर, हलाल जानवर है वो,
اگر وہ حلال جانور ہے تو جان اس کے اندر ہے، تو جان ہے تو اگر آپ جان نکلنے سے پہلے اس کو ذبح کر لیتے ہیں تو پھر حلال ہے، اللہ کا نام لے لیتے ہیں تو حلال ہے۔ ہاں اگر مر جائے، اس لیے شکار کے سلسلے میں آپ جائیں گے شکار کے باب میں، جیسا کہ عدی بن حاتم کی جو حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ ہم شکار کے لیے کتا چھوڑتے ہیں تو کیا وہ کھا سکتے ہیں کہ نہیں کھا سکتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، جو کتا تمہارے لیے جانور روک لے یعنی پکڑ لے، تم اللہ کے نام پہ چھوڑتے ہو تو وہ کھا سکتے ہو، وہ کھا سکتے ہو۔ ہاں اس میں سے اگر وہ کتا اگر کھا لے تو وہ نہیں کھا سکتے ہو، کیونکہ اس کتا نے شکار اپنے لیے کیا، تمہارے لیے نہیں کیا۔ یا مان لے کہ تم جو کتا چھوڑے ہو شکار کے لیے، اس کتا کے ساتھ کوئی دوسرا کتا بھی ہے جس کو تم نے نہیں چھوڑا ہے، اور وہ شکار کرے، دونوں اگر شکار کر لے تو نہیں کھا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کس نے شکار کیا ہے، آپ کا کتا کیا ہے اور دوسرا کتا نے کیا ہے۔ یہ سب اصول ہے یعنی اس میں۔ یا مان لے آپ تیر چھوڑتے ہیں، تیر سے بسم اللہ کر کے آپ چھوڑتے ہیں، اگر مر جائے تو کھا سکتے ہیں آپ۔ ہاں خون بہانے کے سلسلے میں جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ جانور حلال ہے کہ جس کا تم خون بہا دو، یعنی مراد یہاں حلال جانور ہے، حرام جانور نہیں۔ کوئی آدمی کہے کہ ہم سور کو مارتے ہیں، کتا کو مارتے ہیں، شیر کو مارتے ہیں، نہیں، یہ سب حرام ہے، جانور حرام ہے۔ حلال جانور میں اگر خون بہہ جائے کسی بھی چیز سے تو آپ اس کو کھا سکتے ہیں، خون بہہ جائے۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ رافع ابن خدیج کی حدیث ہے نا کہ وہ ایک اونٹ جو بھاگ گیا تھا تو اس نے تیر مارا تو وہی وہ اونٹ رک گیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں جو بھی خون بہا دے اسے آپ کھا سکتے ہیں، اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ اور یہ بتلایا کہ ناخن اور دانت سے ذبح نہیں کر سکتے آپ، ناخن اور دانت سے ذبح کرنا یہ درست نہیں ہے۔ کیوں؟ دانت یہ ہڈی ہے، اور ناخن چونکہ یہ غیروں کا طریقہ ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناخن اور دانت سے ذبح کرنے کو مشروع نہیں قرار دیا اور صحیح نہیں ہے۔ باقی کوئی بھی چیز ہے، مان لے پتھر ہے، اب ایک لونڈی تھی نا بکری چرا رہی تھی، بکری مرنے کے قریب ہو گئی تو اس نے پتھر سے اس کو ذبح کر دیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کھاؤ۔ یعنی عورت کا ذبیحہ بھی حلال ہے، عورت اگر ذبح کر دینا تو آپ کھا سکتے ہیں، اور ذبح چاہے آپ بلیڈ سے کریں چاہے چاقو سے کریں، یا کوئی بھی دھاری دار والی چیز ہے اس سے آپ ذبح کر سکتے، خون بہا سکتے ہیں۔ تو خون اگر بہہ جائے تو آپ کھا سکتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے یہاں جو فرمایا ہے کہ وما اکل السبع، درندے کھا لے، الا ما ذکیتم، ہاں اگر مر جائے وہ تو نہیں کھا سکتے۔ اگر آپ اس پر اللہ کا نام لے لیتے ہیں، ذبح کرتے ہیں، پھر جا کر کے اس کی جان نکلتی ہے، تو آپ جانتے ہیں کہ جانور ذبح کرنے کا جو مشروع طریقہ کیا ہے کہ آدمی بسم اللہ کر کے ذبح کرے، اور ذبح کرتے وقت وہ زندہ ہو، اس کے اندر جان ہو، اور جب ذبح کرتے ہیں تو ذبح کے بعد بھی جانور تڑپتا ہے، کچھ کودتا ہے ادھر ادھر، تو اگر مرا ہوا جانور ہے اس کو اگر کوئی ذبح کر دے تو حلال نہیں، کیونکہ وہ مرا ہوا ہے۔ اللہ کا نام بھی لے کر کے اگر کوئی ذبح کرے، یا مان لے کہ ابھی جیسے بات آئی ہے وما وحل بہ لغیر اللہ کے علاوہ کے نام سے جو مشہور کیا گیا ہے اس پر اگر اللہ کا نام لے کر کے بھی ذبح کیا جائے تو وہ حلال نہیں ہے، وہ حلال نہیں ہے، کیونکہ وہ غیر اللہ کے لیے ہے، اللہ کے لیے نہیں ہے۔ تو یہاں اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا، اور پھر کہ جو استھانوں پر ذبح کیے جاتے ہیں وہ وما ذبح علی النصب، جو استھانوں پر بت ہو جو بھی ہو اس پر ذبح کیا جائے وہ بھی حرام ہے۔ اور ایک چیز یہ بھی اس میں جان لیجئے کہ جو حرام ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو یا پالتو گدھا آپ نے حرام ٹھہرایا خیبر کے موقع سے پالتو گدھا جو گھریلو گدھا ہے نا، متاع کو اور اس کو آپ نے حرام ٹھہرایا ہے۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو گدھا سے آپ نے منع فرمایا، یعنی یہ بھی نہیں کھا سکتے جو پالتو گدھا ہے، گھریلو ہے۔ تو یہ اسلام کے اندر آپ دیکھ لیں یہاں کتنی چیزوں کا ذکر آیا ہے، کتنی چیزوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے۔ اب یہ تو کھانے کی چیزیں اور پینے کی چیزوں میں آپ جائیں گے تو مان لے شراب وغیرہ ہے، جو بھی مشروب میں جس میں نشہ ہے، نشاور چیز وہ حرام ہے۔ جو بھی چیز نشہ پیدا کر دے یا جس سے کہ استعمال سے نشہ ہے وہ حرام ہے، اور جس کے زیادہ استعمال سے نشہ ہے تو اس کا تھوڑا بھی حرام ہے۔ ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، کہ جس کے زیادہ استعمال سے نشہ ہے تو اس کا تھوڑا حصہ بھی حرام ہے۔ تو یہ کھانے پینے کی چیزوں میں یہ سب چیزیں یہ حرام ہے،
اور اتنا جان لے کہ یہ جو حرام چیزیں ہیں نا، اس کے لیے کچھ حالات ہیں استعمال کرنے کے لیے حرام چیز. ابھی جیسے بتایا گیا کہ کیا مردار ہے، خون ہے، سور ہے، یہ سب ہے. اب ایک آدمی ایسی جگہ ہے کہ حرام چیزوں کے علاوہ کوئی دوسری چیز دستیاب نہیں ہے، اب اس کی جان جانے والی ہے، اگر وہ نہیں استعمال کرتا ہے تو اس کی جان جا سکتی ہے. تو یہاں اللہ رب العالمین نے قاعدہ بتلایا ہے، فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ. یعنی 3 باتیں یہاں ذہن میں رکھیں، 3 چیزیں. ایک تو یہ ہے کہ آدمی مجبور ہو، لاچار ہو، اس کے بدیل میں کوئی کھانا نہ ہو، کوئی دوسری چیز دستیاب نہ ہو، حلال چیز دستیاب نہ ہو، تو وہاں آدمی حرام کھا سکتا ہے. ہاں، غیر عادٍ، خوشی نہیں بلکہ اس کو حرام جانے، اس کو حرام جانتے ہوئے کہ یہ حرام ہے، بس مجبوری کے طور مجبوراً اس کو کھائے گا. غیر باغ ولا عادٍ، ہاں حد سے آگے بڑھنے والے بھی نہ ہو. یعنی مراد یہ نہیں کہ آدمی زیادہ سے زیادہ کھا لے، بلکہ اتنا ہی کھائے گا جتنے میں اس کی جان بچ جائے، جان بچانے کے لیے استعمال کرے گا. یعنی یہ تین چیزیں اگر پائی جاتی ہیں اس حساب سے، تو مجبوراً ایسا کیا جا سکتا ہے. اگر مجبوری ہو جائے تب، یا ایسی جگہ میں آدمی کہ مان لے حرام کے علاوہ حلال چیز ہے ہی نہیں، تو اس نیت سے، جان بچانے کی نیت سے، اور اسے کہ اس کو حرام ہی سمجھے گا، وہ حلال نہیں سمجھے گا، ہاں اتنا ہی استعمال کرے گا جتنے میں اس کی جان بچ جائے. سمجھ گئے؟ تو یہ کچھ اسلام میں جانوروں کے بارے میں اللہ رب العالمین، یا کھانے کی جو چیزیں ہیں اس کے سلسلے میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے کہ یہ سب کھانا حرام ہے، اور جو حرام ہے اسے انسان کو بچنا ہے. ہر ممکن اس کی یہی کوشش ہونی چاہیے کہ حرام چیزوں سے وہ بچے. اور اللہ رب العالمین نے حرام کو بیان کر دیا ہے، جیسا کہ حدیث شروع میں بتلایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ حلال واضح، حرام واضح ہے، اور کچھ چیزیں ہیں جو دونوں کے درمیان ہیں، مشتبہ والی ہے. تو مشتبہ والی چیزوں سے جو بچ جاتا ہے تو وہ اپنے دین اور عزت کو محفوظ کر لیتا ہے.